میٹرو بس میں سفر کرنے والوں کے لیے بری خبر. پنجاب حکومت نے کرائے بڑھانے کا اندیا دے دیا. وزیر خزانہ پنجاب ہاشم جواں بخت کا کہنا ہے کہ میٹرو بس پر 12 ارب روپے کی سبسڈی دی جا رہی ہے. عوام پر اتنا بوجھ ڈالیں گے جتنا برداشت کریں گے. سعودی حکومت نے ہر سال عمرہ پر جانے والے پاکستانیوں پر آئے 2000 ریال کا ٹیکس ختم کر دیا. وزیراعظم کی درخواست پر فیصلہ. عمران خان نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر پاکستانیوں کو یہ خوشخبری سنا دی. وفاقی حکومت نے ممنوعہ بور کے اسلحہ لائسنس بحال کر دیے. نئی جامع پالیسی بنانے کا فیصلہ. سابق حکومت نے پالیسی بنائے بغیر ممنوعہ بور کے اسلحہ لائسنس پر پابندی لگائی تھی. حکومت کے روایہ سے نظر آتا ہے کہ یہ پاکستان طریقے انصاف نہیں, یہ پاکستان طریقے انتقام کی سیاست کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ملک کے وزیر اعظم یا وزیر خفیہ ملاقاتیں کرتے ہیں نیب کے بڑے بڑے لوگ کے ساتھ, دھمکی دیتے ہیں ایک سپوزلی انڈیپینڈنٹ اداروں کو, اور پھر اگر اگلے دن کوئی چینجز ہوتے ہیں تو آبویسلی ایک شک پیدا ہوتا ہے. تحریک انصاف تحریک انتقام بن گئی. بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں جب وزیر اعظم نیب کے بڑوں سے ملاقاتیں کرے تو انتقام کا تاثر پیدا ہوتا ہے. غریب آدمی عمران خان سے مایوس ہو رہا ہے. حکومت ناکام ہو گئی. چیئرمین پیپلز پارٹی کی کراچی میں سانحے کارساز کی یادگار پر آمد. پھول چڑھائے فاتح خانی کی. وزیراعظم عمران خان کی اہلیت کے خلاف حنیف عباسی کی نظر ثانی درخواست بھی مسترد. درخواست میں کوئی وزن نہیں. عدالت ہر دستاویز کی تصدیق کرانے کی پابند نہیں. چیف جسٹس کے ریمارک. عمران خان کے دوست صاحبزادہ عامر جہانگیر نے سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کا بے بنیاد قرار دے دیا. کہتے ہیں میرے خلاف منفی مہم چلائی گئی. صاحبزادہ عامر جہانگیر نے معاون خصوصی عہدہ لینے سے بھی معذرت کی تھی. اس شہر کے اس ملک کے رہنے والے اس ملک کی بنی ہوئی چیزوں کو کیوں نہ استعمال کریں. سب کو یہی میسج ہے کہ یار پلیز بی پاکستانی بائی پاکستان. کسی بھی ملک کا ایک بہت بڑا دار و مدار اس کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس کا امپورٹ بل پہ ہوتا ہے. تو آپ کا امپورٹ بل جتنا زیادہ ہوگا تو آپ کے اوپر اتنا ڈالر کا پریشر بھی بڑھتا ہے. تو اس پہ جتنا کام کیا جائے اتنا اچھا ہے. میڈ ان پاکستان. پاکستانی مصنوعات کے فروغ کے لیے 24 نیوز کی ملگیر مہم. روپے کی قدر بڑھانی ہے تو ملکی مصنوعات کی خریداری اپنانی ہے. غیر ملکی مصنوعات سے انکار اصل میں ہے میڈ ان پاکستان کا اظہار. ولایتی اشیاء کی بجائے مقامی اشیاء کو اپنائیں. سماجی مرتبے کی علامت یہی ہے. وطن سے حقیقی پیار. ہر چیز کے لیے بولیں میڈ ان پاکستان.